बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सब लोगों का वेलकम है जी मेरे चैनल पे। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक हैं। और जी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आज जो मेरा बेटा है वो बड़ा तैयार होकर बैग शैग पैक करके निकल रहा है जाने के लिए। तो आज बेसिकली वो जा रहा है स्कूल ट्रिप पर, जो कि जा रहे हैं जी फ्रांस और बेल्जियम। ये इस वक्त रात के 2 बजे हुए थे। हम उठे, नाश्ता वगैरह बनाया, किया, रेडी हुए और बेटे को स्कूल ड्रॉप करने चले गए। और अभी वो बेसिकली स्कूल जाएगा और स्कूल में फिर थोड़ी देर वेटिंग है। वेटिंग करने के बाद वो फिर सब कोच में बैठेंगे, अपना सामान वगैरह रखेंगे और फिर वो आगे डोवर की तरफ जाएंगे और वहाँ से फिर फेरी कैच करेंगे और फिर वहाँ से फ्रांस जाएंगे। तो काफ़ी एक्साइटिंग है बच्चों के लिए। और माँ बाप थोड़े से वरिड भी हैं बच्चे खैरियत से जाएं। पर आई गेस स्कूल का ट्रिप ऐसा ट्रिप होता है जो सबसे सेफेस्ट होता है बच्चों के लिए, माँ बाप के अलावा जब वो कहीं जाते हैं। तो हमने कहा ज़रूर जाओ बेटा, अच्छा है। तो इनकी बस आ गई थी और ये देखिए सब सामान जो है वो कोच में रख रहे थे और अब ये सब रेडी थे अपने कोच में बैठने के लिए। टीचर से सब अपना साइन इन करा रहे थे और सब रेडी हो रहे थे जाने के लिए। जी तो देखें, उसको अपनी सीट मिल गई है और मज़े से अपने फ्रेंड्स के साथ बैठ के आया। अब खुश है काफ़ी और बस खैरियत से जाएं और खैरियत से आएं वापस। और ये देखें चल पड़ी है कोच। तो बेटे को तो हमने ड्रॉप कर दिया और फिर हम आके नमाज़ पढ़ के सो गए। और फिर हमारे बेटे की बर्थडे भी आने वाली थी, तो मैं और मेरे हस्बैंड सुबह उठे, बेटी को स्कूल ड्रॉप करने के बाद उसके लिए थोड़े बर्थडे प्रेजेंट्स लेने के लिए चले गए। आपको तो पता ही है कि आजकल वो क्रिकेट खेलता है, तो उसको क्रिकेट का बहुत ही शौक़ चढ़ा हुआ है और इसलिए हम क्रिकेट बैट देखने चले गए उसके लिए कि उसका दिल था कि उसके पास क्रिकेट की चीज़ें हों। तो हमने सोचा क्यों नहीं हम उसके लिए, बर्थडे भी आ रही है तो उसको इसी तरह का प्रेजेंट देते हैं जो वो लाइक भी करता है। तो मैं और मेरे हस्बैंड यहाँ पर आ गए। ये स्पोर्ट्स शॉप है, यहाँ पर बहुत सारी स्पोर्ट्स की चीज़ें होती हैं, ना कि सिर्फ क्रिकेट, बाकी भी जितने स्पोर्ट्स हैं सबकी चीज़ें इजीली यहाँ पे मिल जाती हैं और प्राइस वाइज भी अच्छी होती हैं। तो यहाँ पर हम आ गए क्रिकेट की सारी चीज़ें लेने और यहाँ से शॉपिंग करने के बाद फिर हम घर जा रहे थे। तो मैंने कहा आज लंच का क्या प्रोग्राम है, तो हम सुपरमार्केट गए थे और वहाँ से हमने ये पैकेट्स में चीज़ें ले लीं कि ये देखें। और ये हलाल हमें विंग्स मिल गई, तो हमने सोचा चलें ट्राई करते हैं, हमने कभी ट्राई नहीं की थी। तो मैं घर आई और मैंने आकर उसको खोला। ये ऑलरेडी मैरिनेटेड थी, आपको बेसिकली सिर्फ ग्रिल करना है इनको। तो मैंने ओवन में डालकर उनको नाइसली ग्रिल करके देखा। मैंने सोचा कि आपके साथ भी शेयर करती हूँ। एक नया ही एक्सपीरियंस है क्योंकि आज तक हमने इतना ऐसे बाहर से मैरिनेटेड हुआ हुआ चिकन नहीं खाया। तो ये देखें कि मैंने पहले फ़ॉइल ले ली है और ओवन वाली डिश में फ़ॉइल लगाकर थोड़ा सा ऑयल लगाया है क्योंकि यूजुअली जब मैं कोई चिकन मैरिनेट करती हूँ तो जो यogurt का मसाला होता है, जो मैरिनेशन होती है, वो काफ़ी ज़्यादा बची होती है, जिससे क्या होता है मैरिनेशन में चिकन में काफ़ी पानी होता है, तो वो उसे पकाने में काफ़ी आसानी होती है। यहाँ पर इतना पानी नहीं था, ड्राई था ज़्यादा, तो क्या कहते हैं, ये ना हो कि ज़्यादा नीचे जल्दी लग जाए और बर्न हो जाए, इसलिए मैंने ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा लगाया। और जो मशरूम थे वो भी मैंने यहाँ पर कट करने के लिए रख दिए कि मैं चलो कट करती हूँ यहाँ पर और इनके साथ भी कुछ करते हैं। तो आज का बेसिकली लंच हमारा सारी बाहर की चीज़ें थी, पर हमने घर पे लाकर उसको पकाई हैं, बनाई हैं। तो मैंने सोचा कि मैं आपके साथ भी शेयर करती हूँ और बेसिकली आपको भी बताती हूँ कि सम टाइम जब आपके पास घर पे कुछ भी ना हो खाने के लिए और आप बाहर गए हुए हैं और आप रेस्टोरेंट्स वगैरह भी काफ़ी दूर पड़ रहे हैं, क्या खाएं, तो इस तरह की चीज़ें ले लें और घर आकर बनाएं। तो ये भी टेंशन नहीं है कि हाय अब क्या पकाना है, तो घर ले आए हैं, रख दें ग्रिल में, वो आराम से पकते रहेंगे।
تو یہ بیسکلی میں مشروم کو بھی چھوٹا چھوٹا چاپ کر رہی تھی، اور میں سوچ رہی تھی کہ بس تھوڑے سے اس میں اسپائسز ڈال کر ان کو تھوڑا سا سٹر فرائی کی طرح کر لوں گی. تو اس لیے میں بیسکلی سارے مشرومز جو ہیں تھوڑے تھوڑے کٹ کر رہی تھی. تو آج بیسکلی بچے گئے اسکول، جو بیٹا ہے وہ تو ٹرپ پہ چلا گیا تھا، بیٹی میری اسکول چلی گئی، میں اور میرے ہسبینڈ تھے آج گھر پر، اور ہم ہمارے لیے یہ بیسکلی لنچ پریپیئر کر رہے تھے. تو یہاں پر بیسکلی میری کٹنگ ہو گئی ہے. بہت زیادہ میں نے مشرومز نہیں کٹ کیے، تھوڑا سا میں نے بٹر لیا یہاں پر، اور اسے آپ تھوڑا سا میلٹ کر لیں، اور پھر اسے میلٹ کرنے کے بعد اس میں نے اپنے سارے مشرومز ایڈ کر لیے. مجھے تو ویسے مشرومز کافی پسند ہیں، میرے گھر میں سبھی مشرومز لائک کرتے ہیں، پر بہت سارے لوگ مشرومز نہیں بھی پسند کرتے. تو اگر وہ تھوڑے سے اس طریقے سے کھائیں کہ تھوڑا سا سولٹ یا بلیک پیپر ایڈ کر لیں، تھوڑا ان میں ٹیسٹ ڈفرینٹ ہو جائے تو شاید وہ لائک کرنے لگ پڑیں. پر آئی گیس کچھ لوگوں کو ٹیکسچر بھی نہیں پسند ہوتا، ہر ایک کی اپنی پسند ہے. تو یہاں پہ میں پارسلی ڈال رہی تھی، ساتھ میں نے تھوڑی سی گارلک پاؤڈر ڈالا ہے، تھوڑا سا سولٹ ایڈ کیا ہے، اور بس، اور ساتھ میں تھوڑا سا بھی بلیک پیپر بھی میں ایڈ کر لوں گی، اور بس دیٹس اٹ ریئلی. میں نے اور کچھ بھی اس میں ایڈ نہیں کیا، میں نے اس کو بالکل ایسے ہی چھوڑ دیا کہ دیکھتے ہیں کیسا ٹیسٹ آتا ہے. اور واقعی میں بہت مزے کے تھے، اور آپ کی جو روسٹ کے ساتھ یا آپ کسی بھی اس طرح کی چیزیں لائک فش آپ بنا رہے ہو یا روسٹ بنا رہے ہو اس کے ساتھ بہت اچھے لگتے ہیں. آپ ضرور ٹرائی کریے گا. جی تو یہاں پر ریڈی ہو گئے ہیں. اب باری ہے پوٹیٹوز کی. آپ دیکھ سکتے ہو بیبی پوٹیٹوز ود ہربز ہیں، آلریڈی ان کے اندر مسالہ وغیرہ لگا ہوا ہے، اور انہوں نے ایک بٹر بھی تھوڑا سا اس کے اندر ایڈ کیا ہوتا ہے. آپ کو بس تھوڑا سا ایسے فورک کی مدد سے ان کو پیس کرنا ہے، اور 8 منٹس کے لیے مائکرو ویو رکھ لینا ہے، اور آپ کو کچھ نہیں کرنا. تو دیکھیں کتنی آسان چیزیں ہیں. روسٹ بھی لے کے آئی، یہاں اوون میں ڈال دو، پوٹیٹوز لاؤ مائکرو ویو میں ڈال دو. تو کافی آسان ہے، اور دیکھنے میں بھی اچھا لگے گا آئی ہوپ. تو یہ دیکھیں ابھی میرے روسٹ کی حالت کہاں تک پہنچی، میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہ دیکھیں، تو بیسکلی ابھی اس کو تقریباً ہوا تھا ہاف این آور، آدھا گھنٹہ ہوا تھا، اور مجھے پتہ تھا کہ یہ پکے ہوئے نہیں ہیں. مجھے بس ٹینشن ہو رہی تھی کہ یہ نہ ہو کہ بہت زیادہ نیچے لگ جائے، برن ہو جائے، کیونکہ اس میں اتنا مسالہ نہیں ہے. تو میں بار بار تھوڑی دیر بعد دیکھ رہی تھی. اور یہاں پہ میں پلیٹ پہ اپنا سیلڈ بھی رکھ رہی تھی جو میں لے کے آئی ہوں. اور یہ دیکھیں ہماری ہو گئے ہیں پوٹیٹوز بھی ریڈی. اب ہم اسے نکالتے ہیں اور دیکھتے ہیں ان کا کیا حشر نشر ہوا ہے. گرم تھے بہت، آپ میری طرح کمکلی نہ کریں، اور تھوڑے سے کپڑے کے ساتھ اس کو پلیز نکالیے گا اگلی بار. میرا حرکتیں تھوڑی ایسی ہی ہیں. تو یہ دیکھیں بالکل نائس سافٹ تھے، بہت ہاٹ تھے، اور بالکل نائسلی ریڈی تھے، کوئی ان میں کچا پن نہیں تھا. اور میں نے ساتھ ہی انہیں پلیٹس میں رکھ دی. یہ دیکھیں، اور بہت مزے کے تھے. تھوڑا سا بٹر ان میں ڈلا ہوا ہے نا، تو واقعی بہت ٹیسٹ نائس تھا. یہ دیکھیں میں نے تھوڑا سا بٹر اوپر بھی ان کے لگا دیا ہے کہ نائس یمی سا ٹیسٹ آئے. اور میرے روسٹ جو ہے وہ بھی بیسکلی ریڈی تھا، اور کلر تھوڑا سا ڈارک کرنے کے لیے میں نے اس کو اوپر والی فوائل ہٹا دی تھی تاکہ اچھا سا کلر آ جائے، نہیں تو ایسے لگیں گے جیسے پیلے پیلے سے پتہ نہیں کیا بنے ہوئے ہیں، ان کا حشر خراب نہ ہوا ہو. تو یہ دیکھیں اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے مزے سے براؤن سے روسٹڈ ونگز لگ رہی ہیں، اور صحیح دیکھ کے بھوک لگ رہی ہے. تو اب میں بیسکلی پلیٹنگ کر رہی تھی، اور یہ دیکھیں میں سیٹ کر کے آپ کو دکھاتی ہوں. اور میں نے یہاں جو مشرومز بھی بنائے تھے وہ بھی رکھ دیے ہیں. اور یہ میری آج کی لنچ جو ہے ریڈی ہو گیا ہے. یہ ہے جی میرے ہسبینڈ کی پلیٹ، یہ ہے جی میری پلیٹ، اور یہ ہے جی ہمارا آج کا لنچ، جو کہ آنیسٹلی دیکھنے میں تو مزے کا ہے، کھانے میں بھی بہت مزے کا تھا. ہم نے بہت انجوائے کیا،
اور واقعی میں بہت مزے کے بنے ہوئے تھے، اور میں نے تھوڑے سے پیسز اپنی ڈاٹر کے لیے بھی رکھ لیے تھے اور اس کو بھی بہت پسند آیا۔ بالکل بھی اسپائسی بھی نہیں تھا، تو آپ کو تھوڑی بہت سوسز خود ایڈ کرنی ہے تو آپ ضرور کریں، بچے بھی خوش ہو کے کھاتے ہیں اور بڑے بھی۔ تو جی یہ تھی آج کی میری چھوٹی سی ویڈیو، آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہو۔ پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔